زمینوں پہ سجدے سفر میں وہ گھوڑوں کی زینوں پہ سجدے چٹانوں کی اونچی جبینوں پہ سجدے وہ صحرا بیاباں کے سینوں پہ سجدے علالت میں سجدے مصیبت میں سجدے وہ فاقوں میں حاجت میں غربت میں سجدے وہ جنگ و جدل میں حراست میں سجدے لگا تیر زخموں کی حالت میں سجدے وہ غاروں کی وحشت میں پرنور سجدے وہ خنجر کے سائے میں مسرور سجدے وہ راتوں کو خلوت سے معمور سجدے وہ لمبی رکاتوں سے مسحور سجدے وہ سجدے محافظ مددگار سجدے غموں کے مقابل عطردار سجدے نجات اور بخشش کے سالار سجدے جھکا سر تو بنتے تھے تلوار سجدے وہ سجدوں کے شوقین غازی کہاں ہے زمین پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے زمین پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے ہمارے بجھے دل سے بیزار سجدے خیالوں میں الجھے ہوئے چار سجدے مسلح ہے ریشم کے بیمار سجدے چمکتی دیواروں میں لاچار سجدے ریاکار سجدے نادار سجدے بے نور بے دوک مردار سجدے سروں کے ستم سے ہے سنسار سجدے دلوں کی نحوست سے مسمار سجدے ہے مفرور سجدے ہے مغرور سجدے ہے کمزور بے جا معذور سجدے گناہوں کی چکی میں ہے چور سجدے گھسیٹے غلاموں سے مجبور سجدے کہ سجدوں میں سر ہے بھٹکتے ہیں سجدے سراسر سروں پہ لٹکتے ہیں سجدے نگاہیں خضوع میں